السلام علیکم گائز، کیا حال ہے؟ آج ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اے آر چوہان اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ اے آر چوہان۔ تو کل ہماری عید ہے سعودیہ میں، تو آج ہم لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ بکرا لینے کے لیے۔ تو آپ کو بکرے کی منڈی یہاں پہ سعودیہ میں دکھاتے ہیں، چھترے بکرے سارے۔ یہ دیکھیں میرے پیچھے، یہ دو بس دو رہ گئے ہیں آج ہی سات ساتوں میں جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں جی بکرا منڈی، سعودیہ کی بکرا منڈی، ریاض کی سب سے بڑی بکرا منڈی۔ ما بيصور حبيبي، شوف یہ بڑی دم والے بکرے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی بکریاں، یہ بکریاں ہوں گی نکیاں نکیاں بکریاں۔ یہ داڑھی والی بکریاں، بکرا فی بکرا آئی وا بکرا لالا خلاص تراوی آئی وا ریاض کی بکرا منڈی ختمیاں پہ، جو ریاض میں ان کو تو پتا ہے ختمیاں کدھر ہے، ختمیاں کے آگے بکرا منڈی ہے۔ تقریباً دس کلو گیارہ کلو کا بکرا آپ کو جہاں پہ 700 کا مل جائے گا۔ آپ کو غصہ کیوں آیا ہوا ہے؟ پوچھا کیوں آیا ہوا ہے آپ کو؟ آپ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کو کیا ہوا ہے؟ بڑی دم والے بکرے، اے سوڈانی بکرے جی، بڑی دم والے سوڈانی بکرے، یہ بڑی دم والے بکرے سوڈانی بکرے ان کو کہتے ہیں۔ یہ جی سوڈانی بکرے ہیں بڑی دم والے، زیادہ تر یہی چلتے ہیں یہاں پہ، چھوٹے بھی بڑے بھی۔ کم فلو سوڈانی معافی سورا ہاضا ہاضا ویڈیو معافی مشکل کم فلوس ہاضا کم فلوس Thank you.
ادھر دیکھو ادھر لیلے بھی ہیں چھوٹی چھوٹی نسل کے یہ دیکھیں بکریاں آپ لمے کانوں والی بکرے اس نے اکھیاں کی تھیں اے ویکھو بغیر اکھیاں والا بغیر اکھیاں یہ زیادہ تر تھا سوڈانی پھرنے پہ سوڈانی بکرے جمو جمو اکتب اکتب آپ کیوں منہ بنا کے بیٹھی ہوئی ہے یہ واقعی نشانیاں لگی ہیں نسرین پروین امرین نورین سارا کچھ لکھا ہے یہ سات سو کی ریٹ لگا ہوا ہے اس کا یہاں پہ 700 ریال کا جو بھی لیں گے 700 کا جو چھوٹے چھوٹے ہیں وہ 650 کا یہ ادھر لے لے لیلیاں بھی ہیں ہیلو ہاؤ آر یو کم انت کلام آپ کیوں ہنس رہے ہیں ہنس کیوں رہے ہیں آپ ہنس رہے ہیں زلفوں والی یلفوں والی آج آج آپ بھی پکچر بنوا لو اپنی ماڈلنگ کر رہے ہیں سارے ایک ایک آگے آ رہا ہے پیچھے کیوں جا رہے ہو ارے ہاتھ میں آ کے
كم كلم انت كم كلم هو ما يبلغ هو كلام هذا ما يقوي يبغى بكري طيب ايه في الحال ये मैडम दांत निकाल के खड़ी हुई है मैडम ये हमने लिया है
चल मैं उत्ते बैठ जा सही चुके ले जाओ कितना भार आया नहीं जा आगे भरा है चाचा चुक ले चाचा चुक ले ना वो घाटा इथे मार दे से रुपया ना देख चाचा दा लेला की डरदा ऐ टूटते भाई ऐ टूटते खुश चल खुश सारी सारी यूट्यूब दे चाचे गलत गल खुश रूना नहीं चाहिए बकरे चल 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 टूर पे चल ना इधर बे भाई चाचा चुक ले कितना वजन है उदा घसीट रहे हो तो चुक लो जी गड्डी केड़े पास चलाई जी गड्डी उधर नहीं चलाई इधर फिर ब्रेक ला देना है टूर पे ना चुक ले चाचा चुक ले खाना नहीं है जरा हमारी तरफ चेहरा मुबारक करना अपना भी चेहरा मुबारक इधर करे ना खलो जा खलो जा ये जान भी है ना सा भी है निकलेगा पीछे 7-8 किलो बचना मेरे पास कुछ लेके आए बकरे एक ले ला दो बकरे लेके आए वो चेक चेक कर रहे हो कुर्बानी लगेगा नहीं क्या चेक करें जी तो इसके साथ ही ब्लॉग एंड करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।